خیبر پختونخوا ان کے عہدے کا حل جناب حکومت صوبہ خیبر پختونخوا میں اپنے فرائض اور قرائے منصبی ایمانداری اپنی انتہائی صلاحیت اور وفاداری کے ساتھ اسلامی جمہوریہ پاکستان کے دستور اور قانون کے مطابق اور ہمیشہ پاکستان کی خود مختاری سالمیت استحکام یکجہتی اور خوشحالی کے خاطر انجام دوں گا کہ میں اسلامی نظریہ کو برقرار رکھنے کے لیے کوشاں رہوں گا جو قائم پاکستان کی بنیاد ہے کہ میں اپنی ذاتی مفاد کو اپنے سرکاری کام اپنے سرکاری کام یا سرکاری فیصلوں پر
یا سرکاری فیصلوں پر اثر انداز نہیں ہونے دوں گا اثر انداز نہیں ہونے دوں گا کہ میں اسلامی جمہوری پاکستان کے دستور کو کہ میں اسلامی جمہوری پاکستان کے دستور کو برقرار رکھوں گا برقرار رکھوں گا اور اس کا تحفظ اور اس کا تحفظ اور دفاع کروں گا اور دفاع کروں گا کہ میں ہر حالت میں کہ میں ہر حالت میں ہر قسم کے لوگوں کے ساتھ ہر قسم کے لوگوں کے ساتھ بلا خوف و رعایت بلا خوف و رعایت بلا رغبت و عناد بلا رغبت و عناد قانون کے مطابق انصاف کروں گا قانون کے مطابق انصاف کروں گا اور یہ کہ میں کسی شخص کو اور یہ کہ میں کسی شخص کو بلا واسطہ بلا واسطہ یا بل واسطہ یا بل واسطہ کسی ایسے معاملے کی اطلاع نہ دوں گا کسی ایسے معاملے کی اطلاع نہ دوں گا نہ اس پر ظاہر کروں گا نہ اس پر ظاہر کروں گا جو وزیراعلیٰ کی حیثیت سے جو وزیراعلیٰ کی حیثیت سے میرے سامنے میرے سامنے غور کے لیے پیش کیا جائے گا غور کے لیے پیش کیا جائے گا یا میرے علم میں یا میرے علم میں آئے گا آئے گا وجود جبکہ وجود جبکہ وزیراعلیٰ کی حیثیت سے وزیراعلیٰ کی حیثیت سے اپنے فرائض کی اپنے فرائض کی کما کو انجام دہی کے لیے انجام دہی کے لیے ایسا کرنا ضروری ہو ایسا کرنا ضروری ہو اللہ تعالیٰ میری مدد اللہ تعالیٰ میری مدد اور رہنمائی فرمائے اور رہنمائی فرمائے آمین آمین Get a fight back!